अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। एक नया अदालती साल कल सुबह से शुरू हो रहा है। कल 11 सितंबर है और हर साल 11 सितंबर को नए अदालती साल के आगाज पर फुल कोर्ट रेफरेंस की एक तकरीब होती है और जिसका मकसद बुनियादी तौर पर यही होता है कि जो गुज़िश्ता साल में अदालती साल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी रही है वो और आइंदा आने वाले साल में अब सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी, एक लाएअमल दिया जाता है और कुछ गिले शिकवे किए जाते हैं। जैसा कि मैं पहले मुतअद्दिद वीडियोस में बता चुका हूं, जो फुल कोर्ट की तकरीब होती है उस तकरीब के अंदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर, जो कि इस वक्त आबिद जुबैरी साहब हैं, पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल, वो खिताब करते हैं। और जो सीक्वेंस, अगर मैं सही बोल रहा हूँ, तो पहले जो सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है वो अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, उसके बाद फिर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल और फिर अटॉर्नी जनरल और आखिर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। एक सवाल मुझसे कल भी किसी ने पूछा था कि वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल क्यों खिताब करते हैं, चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल क्यों खिताब नहीं करते। इसकी एक बुनियादी वजह यह है कि जो चेयरमैन होता है पाकिस्तान बार कौंसिल का, क्योंकि ये पूरे पाकिस्तान के वकला की एक तंजीम होती है, इस बार कौंसिल का जो चेयरमैन होता है वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान होता है। तो ऑब्वियसली जो हेड करता है इन एक्चुअल, वो तो एक सिंबॉलिकली जो अटॉर्नी जनरल होता है वो हेड करता ही है, लेकिन जो उसको इन एक्चुअल हेड कर रहा होता है, जो बेसिकली उसका आप कह सकते हैं जो फैसला साजी में जिसका सबसे ज्यादा इख्तियार होते हैं जिसके पास, वो वाइस चेयरमैन होता है। तो मैंने सोचा ये आपको बता दूं। और अटॉर्नी जनरल तो वैसे भी आपको मालूम है रियासत की जानिब से, हुकूमत की जानिब से वहां पर कल खिताब करेंगे ही। इससे पहले कि हम ये बताएं कि उन खिताबात में क्या होगा, अहम चीज ये है कि एक तवील अरसे के बाद सुप्रीम कोर्ट के तमाम जो जजेस हैं वो एक साथ बैठेंगे और ये इसी तरह बैठेंगे जिस तरह एक अदालत लगती है। कमरा अदालत नंबर 1 में ये तकरीब होती है फुल कोर्ट रेफरेंस की, और जो नशिस्त होती है जजेस की वो उसी पैटर्न पर होती है, नशिस्तें जो लगती हैं जैसा कि चीफ जस्टिस की अदालत में अमूमन लगती हैं। और अगर कल 16 जजेस सुप्रीम कोर्ट में दस्तयाब हुए, पाकिस्तान में हुए, जो कि हमारी इत्तलात के मुताबिक सब यहीं हैं, इस्लामाबाद में ही हैं, तो 16 कुर्सियां लगेंगी और एक फुल कोर्ट बैठेगा। और जो रजिस्ट्रार होता है सुप्रीम कोर्ट का, वो बतौर स्टेज सेक्रेटरी या आप कह सकते हैं सेक्रेटरी जो है वो अपना किरदार अदा करते हैं। वो अनाउंस करते हैं कि अब ये खिताब करेंगे और अब वो खिताब करेंगे, और मुख्तसर सी तकरीब होती है। तकारीर बहरहाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, उनकी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा होती है। एक तकरीर जो पाकिस्तान बार कौंसिल और दूसरी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से होती है, तमाम तर नजरें इन दो तकरीर पर होती हैं। अटॉर्नी जनरल की तकरीर भी इंपॉर्टेंट होती है नो डाउट, लेकिन उस तकरीर में इस कदर आप एक्सपेक्ट ना करें कि कोई सख्त बातें होंगी। बातें जरूर होंगी मगर दबे लफ्जों में होंगी। जो पाकिस्तान बार कौंसिल की तकरीर होती है, जो वाइस चेयरमैन होते हैं, उसके अंदर बाज़ाब्ता तौर पर गिले शिकवे हमने माजी में होते देखे हैं और अब भी यही तवक्को की जा रही है। और देखते हैं कल वहां पर क्या होता है। बड़ी बात यह है कि इस वक्त जो तमाम जजेस हैं वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या काजी फायद ईसा भी इस फुल कोर्ट तकरीब में शिरकत करेंगे। हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो मेरी अपनी नाकिस समझ है, उसके मुताबिक तो उनको करना चाहिए, इस फुल कोर्ट तकरीब में शिरकत उनको करनी चाहिए। जहां तक खिताब की बात है तो ऑब्वियसली वो चीफ जस्टिस का इस्तेहकाक होता है, जो आइंदा आने वाला साल होता है उस पर वो लाएअमल देते हैं। अब बहस ये हो रही है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो तो 4-5 रोज के बाद रिटायर हो जाएंगे, 16 तारीख को उनका आखिरी दिन होगा, और फिर आइंदा जो आने वाला साल है उसमें जस्टिस काजी फायद ईसा बतौर चीफ जस्टिस अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे। तो क्या ही बेहतर होता कि चीफ जस्टिस इस फुल कोर्ट तकरीब को थोड़ा सा मौखर कर देते और आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस इस तकरीब से खिताब करते और अपना लाएअमल बताते कि उन्होंने अपने अदालती जो अगला साल है बतौर चीफ जस्टिस क्या लाएअमल तय किया है, और इससे थोड़ा सा वाज़ेह हो जाता कि काजी फायद ईसा साहब की क्या तरजीहात हैं। मगर ऐसा नहीं हुआ। चीफ जस्टिस शायद अभी तक जो इख्तियारात हैं वो अपने तक महदूद रखना चाहते हैं। एक तो वजह हम सबको मालूम है, जो रिफ्ट है
اور جو رنجشیں ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ ایک ملاقات کا ہم نے آپ کو پہلے بتایا جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود کی اسلام آباد میں ہی چیف جسٹس سے ہوئی، مگر اس ملاقات میں بھی کچھ خاص ہمیں نظر نہیں آیا، کچھ پازیٹیو ہوتا نظر نہیں آیا۔ ایک پازیٹیو چیز یہ ہوئی ہے جو کہ ایک مثال، ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک کنونشن ہے، ایک روایت ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے چیف جسٹس کے طور پر حلف اٹھانے کے فوراً بعد ایک عشائیے کی دعوت دی ہے تمام ججز کو، اور ان میں سابق جو جانے والے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب وہ بھی ہیں، اور اسی طرح کچھ عشائیے اور بھی ہیں آپ کو، جیسا کہ ہم پہلے بتا چکے ہیں۔ مگر اب تمام تر نظریں کل سپریم کورٹ کے کمرہ عدالت نمبر 1 میں بیٹھی دو شخصیات پر ہوں گی جو ایک ساتھ بیٹھی ہوں گی، ایک جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اور ایک ان کی دائیں جانب بیٹھے سینئر پیونی جج اور نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اور پھر جو پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین ہیں آبویسلی ان کا خطاب بھی سننے سے تعلق رکھے گا۔ دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے۔ ایک اور جو اب چیز سمجھ میں آ رہی ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ آپ سب کو معلوم ہے قریب ہے، اور ابھی بہت سے ایسے مقدمات ہیں جن کو انہوں نے نمٹانا ہے۔ کون کون سے مقدمات ہیں؟ ایک نیب ترمیم کا کیس ہے، اس کو وہ ریزرو کر چکے ہیں اپنی ججمنٹ، گو کہ ابھی تک انہوں نے لکھی نہیں ہے کیونکہ اٹارنی جنرل کا جواب کل جمع ہوا۔ اسی طرح کچھ سوال جواب انہوں نے جو مخدوم علی خان ہے حکومتی وکیل ان سے پوچھے، ان کے جوابات بھی کل ان کو موصول ہوئے۔ تو ممکن یہی ہے کہ جو آئندہ آنے والا جمعہ ہے اس پر یا شاید اس سے پہلے اس ججمنٹ کو اناؤنس کر دیا جائے، وہ ایک بہت بڑی اور اہم ججمنٹ ہوگی۔ ایک کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ شاید جو پنجاب کے ڈپٹی اسپیکر تھے مزاری صاحب، ان کے حوالے سے ان کا جو کیس تھا جس میں ان کی ایک رولنگ تھی، اس کی بھی ایک تفصیلی ریزننگ ابھی آنا باقی ہے، ہو سکتا ہے وہ بھی آ جائے۔ اور سب سے امپورٹنٹ جو معاملہ ہے وہ فوجی عدالتوں کا ہے، جس کو چیف جسٹس آف پاکستان نے شروع تو کیا مگر اس کو حتمی اس مرحلے تک نہیں لے کر جا سکے۔ بہرحال دیکھتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس کو کیا کرتے ہیں، اس کے بارے میں اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں اور کس طرح اس کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ کچھ اسی طرح معاملات اب بظاہر نظر آ رہا ہے۔ جہاں تک انتخابات کا معاملہ ہے اس پر عدالت فیصلہ تو دے چکی ہے، مگر اب نیا معمہ ایک بن چکا ہے، اس پر ابھی تک خاموش ہے، اور یہ بھی آئندہ آنے والے چیف جسٹس کے سر پر ڈالی جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے، جو اب ایک وجہ اناد بنا ہوا ہے، آپ کہہ سکتے ہیں ایپل آف ڈسکارڈ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود 184(3) کے تحت دائر مختلف جو درخواستیں ہوتی ہیں ان پر کسی بھی مقدمے میں نہیں بیٹھ رہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود بہرحال اپنے بینچ میں واپس آ گئے ہیں، اور کل سے وہ کمرہ عدالت نمبر 2 میں اپنا 3 رکنی بینچ جو ہے اس کو ہیڈ کریں گے اور مقدمات کی معمول کے مطابق سماعت جاری رکھیں گے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے تمام جو دستیاب ججز ہیں ماں سوائے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، وہ کل مختلف عدالتوں میں بیٹھیں گے، مختلف بینچز کا حصہ ہوں گے۔ جو 5 بینچز اس وقت بنائے ہیں چیف جسٹس نے آئندہ ہفتے کے لیے، یعنی منڈے ٹو فرائیڈے، اور ان 5 بینچز کے اندر تمام ججز جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ایک جسٹس امین الدین خان جن کا نام بینچ کے اندر بھی ہے اور ساتھ چیمبر میں بھی، اب یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کتنے دن چیمبر ورک کرتے ہیں اور کتنے دن بینچ میں بیٹھتے ہیں، یہ کلیئر نہیں ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نہ چیمبر ورک میں آ رہا ہے اور نہ ہی بینچ میں آ رہا ہے۔ اگر وہ ہوتے تو کمرہ عدالت نمبر 2 میں وہ بیٹھتے، کیونکہ سینیورٹی کے حساب سے دوسرے نمبر پر وہ آتے ہیں، مگر اس وقت ان کی عدم موجودگی میں جسٹس سردار طارق مسعود کمرہ عدالت نمبر 2 میں ہیں، اور اسی طرح پھر جسٹس اعجاز الاحسن کا بینچ جو ہے کمرہ عدالت نمبر 3 میں ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے بہت سے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید تعطیلات کے بعد وہ بینچز کا حصہ ہوں گے اور عدالتی کارروائی میں حصہ لیں گے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ کیا فل کورٹ کی تقریب میں وہ شرکت کریں گے، کیونکہ اس کی سگنیفیکنس کافی زیادہ ہے۔ بے شک وہ علامتی ہوتا ہے، مگر اس پر اگر وہ وہاں پر بھی شرکت نہیں کرتے تو پھر معاملات جو ہیں وہ مزید بگاڑ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی، جو بنیادی طور پر اس وقت مؤخر کرنے کی ایک وجہ بتائی گئی تھی جسٹس عائشہ ملک اور 1-2 اور ججز کی عدم دستیابی کے باعث اس کو مؤخر کیا جاتا رہا، اور اس کے بعد اب
جو گرمیوں کی چھٹیاں ہیں وہ تو ختم ہو چکی ہیں اور ججز کی دستیابی بھی اس وقت ہے، اور میں نے ابھی جو دیکھا ہے روسٹر اس کے مطابق جو 8 ججز تھے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 8 رکنی ایک لارجر بینچ سن رہا تھا، چیف جسٹس سمیت تمام 8 ججز کل سے جمعے تک جو کاز لسٹ کے مطابق سپریم کورٹ میں موجود ہیں۔ عین ممکن ہے چیف جسٹس کل نہیں تو پرسوں اس مقدمے کو بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیں۔ کل تو ہو نہیں سکتا کیونکہ فل کورٹ تقریب ہوگی، اور ممکن یہی ہے کہ پرسوں تک چیف جسٹس اس مقدمے کو بھی سماعت کے لیے مقرر کریں اور ایک حتمی فیصلہ اس پر دے دیں۔ اگر وہ نہیں کرتے تو یہ معاملہ مزید بگڑے گا۔ یہ اب تک کی صورتحال ہے، اب دیکھتے ہیں کل کیا ہوگا۔ کمرہ عدالت نمبر 1 پر تمام لوگوں کی نظریں ہیں، اور دیکھتے ہیں کل چیف جسٹس آف پاکستان کیا لائحہ دیتے ہیں اور کیا باتیں کرتے ہیں، کیا گلے شکوے کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔